السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل۔ بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل میں خوش آمدید ویورز۔ بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل کی جانب سے روزانہ کی بنیاد پر آپ کی خدمت میں ایک نیا بلوچی ڈریس اور ساتھ ساتھ ایک بلوچی سکھانے کا ویڈیو اپلوڈ کیا جاتا ہے۔ ویورز، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کے بٹن کو دبا کر ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں بہت ہی زبردست گولڈن کلر کا جوڑا، بہت ہی عمدہ اس میں کڑھائی کی گئی ہے، اور خصوصاً اس میں لال کلر، بلیک کلر اور وائٹ کلر کو جو ہے ترجیح دیا گیا ہے۔ یہ ہاتھ کی کڑھائی آج بہت خوبصورت آپ کے سامنے پیش خدمت ہے۔ ویورز، یہ تقریباً ہمارا 42واں جوڑا ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ ہم آپ کے لیے بہتر سے بہتر جوڑا آپ کے سامنے پیش کریں، خصوصاً وہ لوگ جنہیں بلوچی پہننے کا شوق ہے، ہم ان کے لیے بہتر سے بہتر جوڑا لیتے آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم جدید قسم کے اور اچھے اچھے جوڑے آپ کے لیے پیش کریں۔ اور ویورز، یہ تمام جوڑے آپ دیکھ رہے ہیں، گزشتہ تمام جوڑے تقریباً یہ آپ کے لیے سیل کے لیے ہے، اور کبھی بھی آپ انہیں منگوا بھی سکتے ہیں یا آپ آرڈر پر اسی طرح اپنے لیے تیار بھی کروا سکتے ہیں ہم سے۔ ہم اپنا نمبر جو ہے نیچے ڈسکرپشن میں دے رہے ہیں، کبھی بھی آپ چاہے تو کوئی مشورہ دینا چاہے تو پلیز کمنٹ باکس میں مشورہ دیجئے، اور اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر نیچے ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، اور ہم آپ کے لیے ہر وقت آپ کے سہولت کے لیے اپنا نمبر آن رکھتے ہیں تاکہ آپ ہم سے کسی بھی وقت رابطہ کر سکیں۔ بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا، آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ایک ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔